औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज फर्स्ट रमज़ान है, पहला रोज़ा है, तो मैंने कहा आज इसके ऊपर थोड़ी बात आपस में शेयर कर ली जाए। रोज़ा, इसके बारे में हदीस है, अस्सुम जन्ना, रोज़ा ढाल है। यानी इसका मतलब ये है कि जैसे ढाल जो है जंग के दौरान किसी भी शख्स को किसी मोहलिक वार से बचाती है और उसको प्रोटेक्ट करती है, इसी तरह रोज़ा जो है हमें बुराइयों से प्रोटेक्ट करता है और हमें बुराइयों से दूर रहने का मौका देता है। फिर इसी तरह आपने देखा कि कई मौक़ों पे कई अहादीस इसके ऊपर आई हैं, कई उलमा किराम ने इसके ऊपर बातें की हैं और ये भी कहा जाता है कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि रोज़ा जो है, जो शख्स रोज़ा मेरे लिए रखता है उसका अजर मैं ही दूंगा। तो इस तरह की बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि जिसके आप कह लें कि नवाज़शात हैं अल्लाह ताला की तरफ से जो रोज़ादार हैं। आपने देखा कि बहुत सारी इबादत हैं हमारी, कुछ बदनी हैं, कुछ रूहानी हैं। तो रोज़ा जो है ये बदनी इबादत भी है और रूहानी भी है। रोज़ा जो है हम पूरा दिन जो है आप सहरी से लेके हम अफ्तार तक यानी मगरिब तक हम खाना पीना छोड़ देते हैं और उसके बाद फिर हम रोज़े को कंप्लीट करते हैं। तो ये इस लिहाज से बदनी इबादत भी है। अब उस दौरान आप देखिए कि जब रोज़े जो हैं वो जब हम रखते हैं तो उसका हमारे ऊपर रूहानी असर भी होता है। मैं अच्छी तरह जानता हूं कि बहुत पहले की बात है, कई सालों पहले की बात है, कभी बचपन में हम शायद रेगुलर रोजे नहीं रखते थे, कभी रख लिया कभी ना रखा, कोई जुम्मे का रख लिया वगैरह वगैरह। तो इस तरीके से वो रोजे चलते थे और बड़ा महसूस होता था मुश्किल के भी रोजा जो है कैसे रखा जाए। लेकिन आज से कई साल पहले, मेरा ख्याल है कम से कम 25-30 साल पहले, बस वंस एक बार तैया किया कि रोजे रखने हैं तो अल्लाह ताला ने तौफीक दी। और मैं ये समझता हूँ ये तौफीक अल्लाह ताला की तरफ से होती है। सर्टनली आप इंसान के अंदर विल होनी चाहिए और उसके बाद अल्लाह ताला जो है उसके लिए आसानियाँ पैदा कर देते हैं। तो उस वक्त से लेकर आज तक अल्लाह का शुक्र है कि कोई रोज़ा एक भी नहीं छोड़ा। अगर कभी दरमियान में कभी कोई बीमारी आ भी गई तो मेडिसिन वगैरह लेके सहरी के वक्त रोज़ा रख लिया। तो इस तरीके से ये विल है, यानी इसके अंदर रूहानियत है। अच्छा, फिर मैंने खुद अपना ज़ाती जो मेरा एक्सपीरियंस है, बाकी लोग भी दोस्त जिक्र करते रहते हैं कि जब आपने रोज़ा रखा होता है एक ख़ास आपका जो है माइंड के ऊपर एक कैफियत रहती है और वो कैफियत पाकीज़गी वाली होती है कि आप जो हैं हर चीज़ से रुक रहे होते हैं, रोक रहे होते हैं अपने आप को कि मैंने रोज़ा रखा हुआ है। और आप देखिए ये रोज़ा जो है एक सेल्फ अकाउंटेबिलिटी का एक बहुत बड़ा एक नमूना भी है कि आपको कोई नहीं देख रहा, आप चुपके से कमरे में बैठ के कुछ चाय पी लें, पानी पी लें, कुछ खा लें, कोई देखने वाला तो नहीं है ना, ठीक है। तो लेकिन हमारा ये यकीन और ईमान जो है होता है कि भी हमें अल्लाह ताला देख रहा है, तो हम छुप के भी कोई चीज़ ना खाते हैं ना पीते हैं और रोज़े को तो हम तोड़ने से बचाते हैं। ये उस ईमान की पुख्तगी की अलामत है, यानी जो रोज़ादार है उसके ईमान की पुख्तगी की अलामत है कि वो अल्लाह देख रहा है, हर जगह देख रहा है। जो आम दिनों में हम आम जिंदगी के मामला जब कर रहे होते हैं तो हम ये चीज़ भूले होते हैं और हम कहीं कहीं कोई रिश्वत ले रहे हैं, कहीं कोई चोरी कर रहे हैं, कहीं डाका कर रहे हैं, कहीं कुछ और कर रहे हैं, गलत काम कर रहे हैं। तो उस वक्त हम बिल्कुल ये भूले थे। लेकिन रोज़ा की कैफियत एक ऐसी है कि जो हमें ये एहसास दिलाती है कि अल्लाह ताला हमें हर जगह हर सब सूरत हाल में देख रहा है। तो रोज़े रखिए, रोज़े रखें एहतमाम के साथ, यानी खाने पीने का मुनासिब एहतमाम करें, ओवर डूइंग ना करें उसके ऊपर, ताकि ये ना हो कभी कि आप फिर खाना वो खाएं और सोते रहें। तो आप एक मामूल की ज़िंदगी गुजारें रोज़ों के दौरान भी और मुनासिब खाना खाएं और उसके साथ फिर इबादत भी करें, कुछ और बातें जो आप आगे चल के मैं करता हूँ आपके साथ। क्योंकि देखिए ये ज़हन में रखिए कि रोज़ा साल में रोज़े एक बार आते हैं और पता नहीं अगले साल तक हमने होना कि नहीं होना, पता नहीं ये आप कह लें कि सआदत हमें नसीब होनी कि नहीं होनी कि अगले साल के रोज़े हम रख पाएँ। तो इन रोज़ों को बल्कि हर रोज़े को आखिरी रोज़ा समझें, क्योंकि मेरे वालिद साहब जो थे वो 26 रमज़ानुल मुबारक को और 27वीं की रात थी उस दिन, तो वो इस दुनिया से चले गए थे। तो वो पूरे रोज़े भी वो ज़िंदा नहीं रह सके थे। तो कोई पता नहीं हम पूरा रोज़ा भी ज़िंदे रह सकें या ना रह सकें। तो इस लिहाज से इनको हर रोज़े को आप आखिरी रोज़ा समझें और इन रोज़ों को आप अपनी ज़िंदगी के आखिरी रोज़े समझें, क्योंकि आने वाला वक्त जो है, आने वाला साल जो है, पता नहीं उस वक्त तक हम जिंदा रहना नहीं रहना, अल्लाह ताला हमें तौफीक। अच्छा, दूसरा फिर तौफीक की बात भी है ना कि अल्लाह ने करे कि अगले साल जब हम जिंदा भी हों तो रोज़े आ जाएं
تو کوई ऐसी बीमारी हमें लग चुकी हो कि हम रोजे ना रख सकें, तो ये भी तो एक सिचुएशन बन सकती है ना। तो इनको अल्लाह ताला की तरफ से आप तोहफा समझें और समझ लें कि ये शायद आखिरी तोहफा है हमारे लिए ना, यानी इस साल के अंदर, अगले साल का तो आने वाला वक्त अल्लाह ताला अपनी करम फरमाएगा और हमें खैर खैरियत से रखेगा। लेकिन हम में से कई लोग जो हैं जिन्होंने इस दुनिया से चले जाना ना इस साल के दौरान, तो ये तो हकीकत है ना, कोई नॉर्मल डेथ हो तो जाता है, कोई एक्सीडेंटल डेथ हो तो जाता है, तो इसलिए इसको गनीमत समझिए। इसके सेहत पे बड़े अच्छे असरात मरतब होते हैं। इसके ऊपर डॉक्टर्स काफ़ी कहते रहते हैं, हम ज़ाहिर है कि उस बात में मैं ज़्यादा लंबा नहीं जाऊँगा, लेकिन ज़ाहिर बात है कि जब आप कंट्रोल्ड खाना खाते हैं, यानी आप सहरी के वक्त उठते हैं, देखो जल्दी उठने की आदत पड़ती है आपको, और उसके साथ फिर ज़ाहिर बात है इबादत भी करते हैं, तो इबादत से एक्सरसाइज भी एक तरह से, आप जब नमाज पढ़ते हैं तो पूरे जिस्म की आपकी एक लाइट सी एक्सरसाइज हो जाती है। खाना खा के एक्सक्यूज खाना खा के आप जो है फिर वो सारा दिन कुछ नहीं खाते पीते और रूटीन में अपने काम भी करते हैं, तो ऐसी सूरत में क्या आपका जो मैदा है वो खाली रहता है, और मैदे के अंदर जो फासद रतूबतें या फासद मवाद इकट्ठा हुआ होता है वो फिर उसमें से निकलना शुरू हो जाता है, ज़ायल होना शुरू हो जाता है, क्योंकि 2 टाइम आप खाना खा रहे हैं। और उसके बाद फिर आप खुद ही महसूस करिएगा कि जब आप पूरे रोज़े रख लेंगे तो आपकी सेहत के ऊपर एक बड़ा एक मुस्बत असर नजर आएगा, आपका चेहरा जो है उस पर रौनक होएगी, आपको किसी वो यानी आप कह लें को टोटकों की जरूरत नहीं पड़ेगी कि आप अपनी जिल्द को खूबसूरत करें, आपकी जिल्द भी आप कह लेंगे कि बड़ी उसके अंदर वो आ जाएगी, आप कह लेंगे नूरानियत सी आ जाती है चेहरे के ऊपर, आपने देखा होगा इबादत का ये। अच्छा दूसरा फिर ये एक और एक्सपीरियंस करिए कि जब मैंने कई बार किया ये कि आफ्टरनून में जब रोज़ा आपने रखा होगा तो आप एक ख़ास आप कह लें कि रूहानी ताकत फील करेंगे अपने अंदर। मुझे याद पड़ता है कि एक बार काफ़ी साल पहले की बात है ये भी, कि मैं आफ्टरनून में मुझे एक लेक्चर देना पड़ता था, वो कुछ CSS की एकेडमी थी, उनका था वो एक प्रोग्राम, तो उसमें मुझे वो लेक्चर देना पड़ता था, तो रोज़े थे, तो मैं महसूस करता था कि ख़ास ताकत, जैसे कि मेरी दिन में शायद वो ताकत मेरे अंदर नहीं थी जो कि उस वक्त थी, और मेरे बोलने का अंदाज, मेरे बोलने के अंदर जो तवानाई है वो उमड़ कर आई होती थी, हालांकि भूख की वजह से और गर्मियाँ भी थी उस ज़माने में, तो उसमें मुझे तो कमज़ोर होना चाहिए था ना, लेकिन मैं अपने अंदर एक ताकत, ज़्यादा ताकत महसूस करता था। तो ये आप कैफियत महसूस करेंगे जब आप इस पर गौर करेंगे। फिर उसके बाद इस चीज़ का भी एहसास होता है कि जी ये अल्लाह की कितनी नेमतें हैं जो खाने पीने के में अवेलेबल है, और ये जो लोग जिनको ये नेमतें अवेलेबल नहीं हैं या वाफर मकदार में अवेलेबल नहीं हैं, उनकी कैफियत क्या होती है, वो प्यासे की कैफियत क्या होती है, भूखे की कैफियत क्या होती है, ठीक है। और ये इससे फिर हमें अंदाजा होता है, उनका एहसास पैदा होता है, तो ये एक तो फायदा इसका ये भी है। फिर उसके बाद अपना एहतसाब करना, सेल्फ अकाउंटेबिलिटी, पूरे साल का खाता खोल लें आप, पूरे साल में क्या क्या करते रहे, किसके साथ ज्यादती कर बैठे, किसी के साथ कहाँ गुनाह कर बैठे, वो चीज़ें सारी याद करें, और याद करने के बाद उसकी माफ़ी मांगे अल्लाह ताला से। अल्लाह माफ़ करने वाला है, और मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि आप खुशू खजूक से अल्लाह ताला से माफ़ी मांगे तो अल्लाह ताला माफ़ कर देंगे। यही तो कहते हैं कि जब रोज़ा आप पूरे रोज़े रख लेते हैं, पूरी उसके जो लवाजमात के साथ, पूरी उसका जो भी तकद्दस है उसके साथ, तो उसके बाद आप सारे गुनाह जो है, ये भी मुख्तलिफ उलमा कराम बयान करते रहते हैं कि तमाम जो गुनाह हैं उससे पहले वाले वो सारे धो दिए जाते हैं। तो इसलिए इसका एक ये, तो आप पूरे साल का आप जायजा लीजिए, जहां जहां आपने कहीं ज्यादती की है, गुनाह किया है, गलती हो गई है, तो जहां किसी की ज्यादती का अजाला कर सकते हैं आप, या इस पोजीशन में आप हैं तो उस ज्यादती का अजाला कर दें। अगर नहीं कर सकते तो कम से कम ये है कि उसकी माफी मांग लें, ठीक है। उस शख्स से भी माफी मांग सकते हैं, और अगर वो जिंदा है, और माफी अगर वो शख्स के साथ ज्यादती की तो वो जरूर माफी मांगे। लेकिन अगर हमारे अंदर कोई इबादत के अंदर कोताही आ गई, कोई गुनाह ऐसा हो गया, तो फिर अल्लाह ताला से तो माफ़ी मांगनी ही है, वो दोनों चीज़ों की मांगनी है। आपने उस शख्स की भी माफ़ी मांगनी है और अल्लाह ताला से भी उसकी माफ़ी मांगनी है, क्योंकि हुकूकुल इबाद और हुकूकुल्लाह दोनों ही हैं उसके अंदर शामिल। तो एक तो ये इसकी करी सेल्फ अकाउंटेबिलिटी, बड़ा अच्छा अपॉर्चुनिटी है, आपके पास एक टाइम है और आपको पूरा खुशू खजू के साथ इबादत भी कर रहे हैं, तो ये एक अच्छा मौका है। अपने आप को आप कह लें कि रूहानी इसलाह कर सकते हैं, बदनी इसलाह कर सकते हैं, रूहानी इसलाह कर सकते हैं। फिर टाइम मिलेगा बड़ा, जब आप नमाजें पढ़ेंगे इस दौरान, एक्स्ट्रा इबादत करेंगे। कई लोग जो है वो कुरान पाक की तफसीर पढ़ते हैं, कोई आप कह लें कि नबी पाक की ज़िंदगी के जो मामला हैं, ठीक है, सीरतुल नबी, उसका मुतालिया करते हैं। तो ये मुख्तलिफ चीज़ें हैं जिसको आप आजकल आपके पास सामने इंटरनेट अवेलेबल है, गूगल में जाएं, किताबें खोलने की जरूरत नहीं, हर चीज़ आपको सामने
ملی ہے مل جاتی ہے پڑھنے کے لیے، نہیں پڑھ سکتے تو آپ ظاہر بات ہے کہ وہ یوٹیوب پہ جاتے ہیں تو وہاں پہ علماء کرام یا مختلف لوگ جو ہیں وہ اس ٹاپک کے اوپر ان کی بھری پڑی ہیں، تو اس کے اوپر آپ سن سکتے ہیں. تو اللہ سے باتیں کریں، اللہ کے سامنے اپنا جو پریشانیاں ہیں، دکھ ہیں اگر ہیں تو وہ اللہ تعالیٰ سے شیئر کریں، اور اللہ تعالیٰ سے اس کی مدد مانگیں، اور اللہ تعالیٰ سے اس کی معافی مانگیں، اور اللہ تعالیٰ سے اس کا اختتام مانگیں. اچھا، کچھ لوگ کہتے ہیں جی کہ اللہ تعالیٰ تمہاری مشکلیں آسان کرے. اس کے اوپر میں نے پہلے بھی اپنے ایک ویڈیو میں کہا تھا کہ یہ مشکلیں آسان تو تب ہوتی ہیں کہ مشکلیں رہیں لیکن آسان ہو جائیں. یہ دوبارہ مانگا کریں، مشکلیں ختم کرے، اللہ تعالیٰ ہماری مشکلیں ختم کرے. تو تاکہ مشکلیں ہو ہی نہ جی، کیوں ہوں؟ اللہ تعالیٰ قدرت رکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ کچھ بھی کر سکتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ سے جب مانگے تو پھر پورا مانگے نا. اب مشکل رہے اور اس کو آسان کر دے اللہ تعالیٰ، یعنی مشکل میں آپ رہیں، تو اس کا مطلب تو یہ نکلتا ہے نا. اس لیے یہ عام طور پہ لوگ احساس نہیں کرتے. اس طرح کی دعائیں کافی اکثر لوگ کہتے ہیں جی اللہ تمہاری مشکلیں آسان کرے. ان کو کہیں جی اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ ہماری مشکلیں ختم کریں. تو اللہ سے باتیں کریں جی، اللہ تعالیٰ سے اپنے گڑ گڑائیں، اپنی غلطیاں تسلیم کریں، اللہ تعالیٰ سے آپ کہہ لیں کہ نعمتیں مانگیں، اللہ تعالیٰ سے اس کا ثواب مانگیں، اجر مانگیں. اللہ تعالیٰ سے آخری زندگی جو ہماری مرنے کے بعد کی زندگی ہے، جو پکی اور مشکل زندگی ہے، جو ختم نہیں ہونی کبھی، اس میں اللہ تعالیٰ سے معافی مانگیں اور درگزر کی التجا کریں. ٹھیک ہے. اور آپ نے دیکھا کہ یہ جو روزے کے دوران یا روزوں کے دوران آپ جو بھی کام کرتے ہیں، چاہے وہ آپ نمازیں پڑھیں، چاہے وہ آپ عبادات کریں، نفل پڑھیں، آپ قرآن پاک کی تلاوت کریں، یا پھر آپ صدقات کریں، تو ایسی صورت میں کیا ہوتا ہے؟ ایسی صورت میں اس کا اجر زیادہ ہوتا ہے عام دنوں کے حساب سے. اور کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جو اپنی جو ان کی نمازیں رہ گئی ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، وہ نمازیں جو ہیں وہ ساتھ ساتھ ملاتے رہتے ہیں. یعنی ہر فرض نماز کے ساتھ ایک وہ فرض بھی پڑھ لیتے ہیں جو کہ اس وقت کی نماز جو پہلے کہیں رہ گئی ہے کیونکہ اس کی ثواب جو ہے زیادہ ہے اس دوران میں. ٹھیک ہے. تو ایک تو آپ یہ کر سکتے ہیں کہ پچھلی جو کمیاں ہیں یا ڈیفیشنسی میک اپ کر سکتے ہیں. عبادت کے ساتھ ساتھ صدقات جو ہے وہ ضرور کریں. صدقات کا یہ ہے جی کہ آپ ایک تو زکوٰۃ تو آپ دیتے ہی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے صدقات آپ کریں گے تو صدقات کا صلہ جو ہے یہ اللہ سے تجارت والی بات ہے. کہ وہ کہتے ہیں اللہ سے تجارت کر لو کہ اللہ تعالیٰ 10 گنا دنیا میں دے گا اس کا، اور 70 گنا آخرت میں دے گا. یہ علماء کرام متفق ہے. کبھی میں نے اس چیز پہ اختلاف علماء کرام کے درمیان نہیں دیکھا کہ 10 گنا دنیا میں ملے گا آپ جو یہاں پہ دیں گے، اور 70 گنا. اب آپ یہ بھی کر سکتے ہیں کہ وہ صدقات جو ہیں آپ اپنے پیرنٹس جو دنیا سے جا چکے ہیں ان کے نام کا بھی دے دیں. ٹھیک ہے. وہ اس کا ثواب ان کو وہاں پہنچے گا، اور آپ دیکھیے گا کہ ان کی اللہ تعالیٰ مشکلیں ختم کریں گے وہاں پہ، اور ان کی بخشش کا سامان ہوگا وہ. اسی طرح آپ اپنے لیے بھی آپ بے شک 1 روپیہ خرچ کر سکتے ہو، 2 روپے خرچ کر سکتے ہو، جتنی آپ کی توفیق ہے اتنے آپ صدقات کریں، اور وہ آپ کا اس کو اس دنیا میں بھی ملے گا اس کا ثواب، آخرت میں ملے گا. اور چونکہ رمضان ہے تو اس میں ویسے ثواب زیادہ ہوتا ہے ہر چیز کا. ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ تو معافی کے لیے تیار ہوتے ہیں، دروازے کھلے ہوتے ہیں، جنت کے دروازے کھلے ہوتے ہیں. یعنی کہ آؤ بھائی، کون ہے جو مانگنے والا مجھ سے، تو آ جاؤ. تو اللہ تعالیٰ پہلے ہی فراخ دل ہے ماشاء اللہ، اس میں کوئی شک نہیں ہے. 70 ماہ سے زیادہ ہم سے پیار کرتے ہیں، لیکن ان دنوں میں تو بالکل کلیئر سیل ہے نا. تو اس لیے آپ مانگ لیں، موقع ہے، اچھا موقع ہے. اچھا، پھر اس کے بعد آپ معاف کریں. کسی کے ساتھ اگر زیادتی ہوئی ہے یا کسی کے ساتھ ویسے انبن ہے، بے شک اس کی زیادتی ہو تو اس کو معاف کر دیں، اور اپنی معافی کی طلب کریں اس سے. ٹھیک ہے. تو یہ بھی ایک اچھا موقع ہے کہ اپنی سلیٹ جو کلین کر دیں، آپ اپنا جو سب کچھ حساب کتاب ہے وہ صاف کریں. اور جب رمضان ختم ہو، روزے ختم ہو، تو اس کے بعد پھر آپ اپنا نئے سے آغاز کریں، اور ان چیزوں کا خیال کرتے ہوئے کریں کہ یہ جو غلطیاں، یہ جو کوتاہیاں جس کی ہم نے معافی رمضان میں مانگی ہے، یہ آئندہ سرزد ہم سے نہ ہو. تو یہ ایک اچھی اپرچونٹی ہے. اس کے بعد پھر یہ کہ آپ جھوٹ جو ہے، چند ایک چیزیں جو بڑی ضروری ہیں. شرک تو ہر منع ہی ہے، شرک پہ تو معافی کوئی نہیں ہے نا. اچھا، جھوٹ جو ہے اس کو ترک کر دیں. جھوٹ کو نبی پاک نے بڑی احادیث ہیں، میں ریپیٹ نہیں کرنا چاہتا، بڑی احادیث ہے جس پہ انہوں نے بڑی ناپسندگی، اور بلکہ یہاں تک کہہ دیا کہ میری امت کے لوگ جو ہیں وہ جھوٹ نہیں بول سکتا. ٹھیک ہے. یعنی سب کچھ کر سکتا ہے لیکن جھوٹ نہیں بول سکتا. اور کئی موقع پہ کسی نے کہا جی میرے اندر ملٹیپل برائیاں ہیں تو میں ایک چھوڑ سکتا ہوں. تو نبی پاک نے فرمایا کہ جھوٹ چھوڑ دو. تو جھوٹ آپ جب چھوڑتے ہیں تو باقی برائیاں بہت ساری چھوٹ جاتی ہیں ویسے ہی، کیونکہ ظاہر ہے کہ اگر کل کلام کو آپ کو اس کا اقرار کرنا پڑ جائے اور جھوٹ تو آپ نے بولنا نہیں.
تو ایسی صورت میں پھر وہ ایک آپ کے لیے ایک ندامت کا باعث بنے گا نا. تو جھوٹ ترک کر دیجئے. آج پہلا روزہ ہے, آج سے آغاز کرتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں کہ ہم کسی بات میں چھوٹی بڑی مذاق میں ہم جھوٹ بولنا چھوڑ دیتے ہیں. اور یہ 30 دن اگر ہم نے اس کو مینٹین کر لیا تو یہ ایک ہیبٹ ڈیولپ ہو جائے گی. میں آپ کو بتا دوں, کوئی بھی کام اگر آپ مسلسل 1 مہینہ کر لیں تو اس کی ہیبٹ ڈیولپ ہو جاتی ہے. پھر اس کے بعد بغض چھوڑ دیں. بغض کیا ہوتا ہے؟ کسی کے ساتھ دشمنی, رنجس دل میں رکھنا. کئی بار یہ ہوتا ہے کہ آپ منافقت بھی آپ لوگ کہتے ہیں کہ ظاہر سے وہ بندہ اچھا لگ رہا ہوتا ہے, دوست لگ رہا ہوتا ہے اور بہیو بھی لائک دوست کر رہا ہوتا ہے, لیکن اندر سے وہ آپ سے بغض رکھتا ہے, آپ سے عداوت رکھتا ہے, آپ سے دشمنی رکھتا ہے. یہ بھی بہت بڑا گناہ ہے. تو اس کو بھی ختم کریں. جھوٹ سب سے پہلے, اس کے بعد بغض کو ختم کریں. ٹھیک ہے. بے حیائی کو ترک کریں. بے حیائی کیا ہے؟ ہر طرح کی بے حیائی. وہ الفاظ کی بے حیائی بھی ہے, وہ لباس کی بے حیائی بھی ہے, وہ ہمارے طرز عمل کی بے حیائی بھی ہے, وہ ہمارے لیونگ سٹائل کی بے حیائی بھی ہے. بے حیائی سمجھتے ہیں آپ کے ڈانس ہے یا اس طرح کے فوش ڈانس ہو گیا, فوش گانے ہو گئے, فوش ویڈیوز ہیں. کئی میں نے دیکھا دوست جو ہے وہ ازرائے تفنن اس طرح کی ویڈیوز یا تصویریں جو ہوتی ہیں جو تھوڑی فوش ہوتی ہیں وہ شیئر کر رہے ہوتے ہیں آپس میں مذاق میں. تو ایک چیز ذہن میں رکھیے کہ وہ گناہ جاریہ بھی, جیسے صدقہ جاریہ ہے اس طرح وہ گناہ جاریہ بھی ہے. یعنی اگر آپ ایک فوش تصویر یا ویڈیو یا کوئی ایسی غلط چیز جو ہے جو گناہ کی آپ کو ترغیب دیتی ہو, اگر وہ آگے شیئر کریں گے اور اس کی وجہ سے اگلا جو ہے وہ پھر آگے شیئر کرے گا, ایک سلسلہ چلے گا نا, اور اس سے افیکٹ ہو کے یا اس کے اثر میں آ کے ہو سکتا ہے وہ شخص کو گناہ کو کر بیٹھے, تو اس گناہ میں پارٹیسپیشن ہماری بھی ہو جائے گی. تو یہ پارٹیسپیٹری سن ہو جائے گا. ٹھیک ہے. یعنی یہ بھی گناہ جاریہ بن جائے گا کہ میری وجہ سے میں نے ایک ایسی چیز شیئر کی, ایسی میں نے میوزک شیئر کر دیا, ایسی میں نے چیز شیئر کی جو کہ آپ کہہ لیں کہ قابل اعتراض تھی اور اس کے اندر انڈیسینسی تھی, یا اس کے اندر آپ کہیں کہ فوش گوئی تھی یا فوش کام تھا. تو وہ اگر میں نے آگے شیئر کر دیا تو ایسی صورت میں وہ میں نے شیئر کیا ہے, یعنی میں نے کنٹریبیوٹ کیا گناہ کی ترغیب کے اندر, میں نے ترغیب ڈالی ہے. تو اس لیے اگر کوئی آپ کے پاس آ جائے ایسی چیز تو اس کو وہی ڈیلیٹ کریں اور آگے فارورڈ نہ کریں. میں تو اب یہی کرتا, جب سے مجھے اس کا احساس ہوا ہے تو میرے پاس کوئی ایسی کوئی آ جاتی, کوئی لطیفہ آ جاتا, کوئی ایسی چیز آ جاتی تو میں اس کو پھر آگے نہیں بھیجتا. تو آپ سے بھی یہ التجا ہے کہ اس کو بھی روک دیں. یہ بے حیائی کا ایک ون آف دی کمپوننٹ ہے بے حیائی کا. ٹھیک ہے. اس کے بعد پھر یہ کہ شراب خوری, اس کے بارے میں کہا گیا ہے کہ جو شراب کا عادی ہے یا شراب خور ہے وہ جنت میں نہیں جائے گا. تو کئی لوگ میں نے دیکھا کچھ ان سے پوچھے تو کہتے جی میں سوشل ڈرنک کرتا ہوں, جب کبھی بیٹھے ہیں دوستوں میں تو اس کبھی ڈرنک کر لی. میں آئی ایم ناٹ ہیبچوئل. ڈرنک از ڈرنک whether that is habitual or social. تو اوائڈ کر دیں. آپ سوشل ڈرنک دوسرا لے لیں نا, آپ کچھ جوس پی لیا کریں وہاں بیٹھ کے. مجھے اچھی طرح یاد ہے, میں آپ کہیں گے شاید میں اپنی تعریف کرانا چاہ رہا ہوں, لیکن میں جسٹ ایک شیئر کرنا چاہ رہا ہوں کہ میں ملک سے باہر جب بھی کبھی ہوتا ہوں یا رہا ہوں تو وہاں پہ لوگ پیتے ہیں, ڈرنک کرتے ہیں. ظاہر ہے کہ انگریز کو جو ہے ان کی تو یہ ایک مشروب ہے نا ان کے لیے تو خاص. ہمارے ہاں پاکستان انڈیا یا جو لوگ ہیں اس کو ہم نے یاشی کا ایک ذریعہ بنایا ہوا نا, کہ جو ڈرنک کرنے کا مطلب کہ یاشی آپ کر رہے ہیں اور اس کے ساتھ پھر کچھ اور لوازمات بھی ہوتے ہیں. تو وہاں پہ ایسی پارٹیاں ہوتی تھیں. اول تو خیر اسے اوائڈ کرنا چاہیے ایسی پارٹیوں سے, میں اس کی ترغیب نہیں دے رہا, لیکن پروفیشنل پارٹیز ہماری کئی بار ہوتی رہی ہیں, ظاہر بات ہے کہ بیرون ممالک. تو وہاں میں عام طور پہ کوئی شربت لے لیا, کوک لے لی یا ایسا کوئی چیز لے لی اور وہ درمیان بیٹھ کے میں نے وہ پی لی, تو اس پہ کسی کو اعتراض بھی نہیں ہے. تو سوشل اگر ڈرنک لینا تو اس طرح کا آپ ڈرنک لے لیں. ٹھیک ہے. تو ہماری سوسائٹی کے اندر یہ کافی قباحت ہے اس طرح کی کہ اس کا گناہ, یہ بہت بڑا گناہ ہے. شراب جس کو ام الخبائث کہا گیا, یعنی خباثتوں کی ماں ہے, خباثتوں کی جڑ ہے, اس کی وجہ سے خباثتیں اور برائیاں پیدا ہوتی ہیں, اٹریکٹ ہوتا ہے انسان اس کی وجہ سے, اور چونکہ اس کی سوچنے سمجھنے کی صلاحیت جو ہے کم ہو جاتی ہے نشے کی حالت میں, تو اس لیے اس سے منع ہو. اور اس کے علاوہ جو دیگر جو آپ کہہ لیں کہ منشیات بھی ہیں جن کا ذکر ظاہر بات ہے اس وقت وہ نہیں تھی, وہ اگر ہم اس پہ ریشنل ڈیسیژن پہ لے لیں یا انالوجی کو لے لیں تو ایسی صورت میں وہ بھی حرام ہے. یعنی جو اشیاء, جو ڈرنکس جن کے
استعمال سے انسان کے سوچنے سمجھنے کی صلاحیت جو ہے کم ہو جاتی ہے یا اس میں فرق پڑتا ہے، وہ سب حرام ہے، ٹھیک ہے؟ تو اس لیے یہ ایک اچھا موقع ہے جی، رمضان ہے، رمضان میں ظاہر بات ہے کوئی بھی اس طرح کا شراب وغیرہ یا نشہ نہیں کرتا، تو میری التجا ہے کہ وہ بھی آپ ترک کر دیں اور پھر اس کو مینٹین کریں، تو پچھلی معافی مانگ لیں، اللہ تعالیٰ معاف کرے گا، ٹھیک ہے؟ ارد گرد اپنے انصاف کا ماحول بنائیں، آپ جہاں بیٹھیں انصاف کی بات کریں اور صلح جوئی کریں، اگر کوئی جھگڑ پڑا ہے تو اس کے درمیان صلح کروا دیں۔ آپ ایسے کریں نا، یہ رمضان شروع ہو گیا، آپ ٹارگٹ کریں، آپ اپنی فیملی میں دیکھیں، آپ اپنے دوستوں میں دیکھیں کون آپس میں لڑا ہوا ہے، کس کے درمیان آپس میں وہ آج کل وہ چل رہی ہے، تو کوشش کریں کہ رمضان کے دوران کی عید سے پہلے صلح کروا دیں دونوں پارٹیز کو درمیان میں۔ اور یہ کب ہوگا؟ جب ان کو پتا ہوگا کہ یہ شخص جو ہے یہ نیوٹرل ہے، یہ شخص جو ہے ہمارا خیر خواہ ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو آپ نے اپنا کردار جو ہے آپ نے ریفلیکٹ کرنا ہے اپنے دوستوں میں، رشتہ داروں میں، تو وہ اس کے درمیان صلح کرائیں، محبتیں بانٹیں، ٹھیک ہے؟ انصاف کریں، جب بھی موقع ملے انصاف کریں، اور پھر اس کے بعد یہ ہے کہ آپ کو ایسا ہونا چاہیے، یا ہمیں ایسا ہونا چاہیے کہ ہماری وجہ سے لوگ ہم سکون محسوس کریں، محفوظ محسوس کریں، یعنی ہمارے شر سے لوگ محفوظ محسوس کریں، ہم جو ہے ہمیں لوگ جو ہیں ہماری موجودگی جو ہے اس سے فائدہ اٹھائیں، خوش ہو کہ یہ شخص موجود ہے تو چلو اس سے کوئی بہتری کی امید ہے، ٹھیک ہے؟ تو اگر میری وجہ سے کوئی ایک شخص جو ہے وہ اس کو آسانیاں ہیں، اس کو سکون ہے اور جائز آسانیاں ہیں، تو میرا خیال ہے کہ میرا لائف کا مقصد پورا ہو گیا۔ تو آپ دیکھیے کہ آپ کے عزیزوں میں، رشتہ داروں میں، پہلے تو غریبوں کو دیکھیں، جو عزیزوں میں رشتہ دار کچھ غریب بھی ہوتے ہیں، کچھ درمیانے سے ہوتے ہیں، تو ان کی مشکلات، کوئی بیمار ہے اس کی دوا دارو کروا دیں، جو بھی کوئی چیز ہے آپ یہ اس طرح کر سکتے ہیں۔ تو اگر آپ کی وجہ سے کوئی ایک شخص جو ہے اس کی زندگی میں سکون آ گیا اور سکون سے وہ جیا اور محفوظ رہا اور محفوظ کی حالت میں رہا، یعنی حالت جو ہے وہ آپ کہہ لیں کہ اس کو کوئی ڈر خوف نہ رہے، اور سمجھ لیں کہ آپ کی زندگی کا مقصد پورا آ گیا، تو خیر بانٹے، خیر ہی ارد گرد جو ہے اس کو پھیلائیں، اور آپ خیر کا ایک ذریعہ بنیں، ٹھیک ہے؟ اور کوئی بھی بات اس میں مثبت لیں، مثبت سوچیں، نیگیٹو نہ سوچیں، کسی کے بارے میں غلط فہمی میں نہ لائیں جب تک کہ کوئی ثبوت ایسا نہ آ جائے۔ اگر ثبوت ایسا آ بھی جائے تو اس کو بھی دور کرنے کی کوشش کریں۔ تو یہی میں چند ایک باتیں آج کرنا چاہ رہا تھا، فرسٹ رمضان تھی تو میں نے کہا کہ آپ سے باتیں کی جائیں۔ تو یہ اس رمضان کے دوران اپنے لیے دعا کریں، اپنے جو دوست ہیں، احباب ہیں، رشتہ دار ہیں، ان کے لیے دعا کریں، اور مجھے بھی اگر ہو سکے تو اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ بہت شکریہ، السلام علیکم۔